اگر ممکن ہو تو آپ کا بیڈ ایسے رخ پہ ہو کہ قبلہ رخ منہ کر کے سوئیں, اور سونے سے قبل برش کریں, اور جب سوئیں تو عزم کر کے سوئیں قیام لیل کا, اور یہ بھی سمجھیں کہ یہ نیند کرنا اب گویا میری موت ہے, قبر میں جا رہا ہوں, اور اٹھوں گا تو گویا باس کے دن اللہ کے حضور پیش ہونا ہے. ان خیالوں سے ارادے بنتے ہیں, ارادوں سے افعال بنتے ہیں, افعال سے اعمال بنتے ہیں, اور کثرت اعمال سے عادات بنتی ہیں, اور انہی عادات سے زندگی تشکیل پاتی ہے.